बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 7 है। आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं कातिल रूहें। ये एक मुकम्मल किताब है। आवाज़ तानियावान, मुसन्निफ है राहत। ये किताब आपके लिए बुक शेयर पाकिस्तान ऑडियो लाइब्रेरी की जानिब से रिकॉर्ड की जा रही है। दीगर मालूमात और किताबों के लिए आप राब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर 0333249537 और कॉल नंबर 0300291960 पर मोहम्मद अजहर लतीफ़ से। ये किताब 232 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 7 सफ़ा नंबर 164 से। जी नहीं, मैं आपके फ़राइज़ से तावन करने से इनकार करता हूँ। क्या मतलब? और आपके रवैये के खिलाफ एहतजाज। देखिए, बेहतर नहीं कर रहे आप। मामले की नोयत बेहद संगीन है। अगर आप किसी संगीन नोयत की तफ्तीश के लिए यहाँ आए हैं तो अंदर आकर तशरीफ रखिए। हमें बताइए कि सूरत हाल क्या है। फयाज ने एक लम्हे के लिए सोचा और उसके बाद गर्दन हिलाता हुआ वहां से आगे बढ़ गया। थोड़ी देर के बाद नवाब आसिफ इसे अपने साथ लिए हुए ड्राइंग रूम में दाखिल हो गया। तशरीफ रखिए। शुक्रिया। तो मैंने आपसे अर्ज किया था कि अपने अहले खानदान को यहाँ बुला लीजिए। नहीं, आपके अहकामात की पाबंदी नहीं की जा सकती। अगर आप इसी कदर सख्ती पर आमादा हैं तो फिर मुझे भी जरा टेलीफोन पर किसी से गुफ्तगू कर लेने दीजिए। शायद आपको मेरी हैसियत का पता चल जाए। देखिए, ये एक अहम मसला है। बल्कि अगर आप यूं समझे कि 2 इंसानों के कत्ल की बात है जिस सिलसिले में आपका नाम मंजरे आम पर आया है। कत्ल के सिलसिले में मेरा नाम? नवाब आसिफ ने चौंक कर कहा, अफसोस आप तावन नहीं कर रहे। ठहरिए, मैं तावन करता हूँ, नवाब आसिफ ने कहा। और उसके बाद बीनश, सोफिया, शाहिद वगैरह को अंदर बुला लिया गया और जो अहम लोग थे वो भी। अलबत्ता इमरान और शारिक इनमें शामिल नहीं थे। वो गालबन इस वक्त अपने कमरे में ही थे और फिर चूंकि बात अहले खानदान की ही थी इसलिए इन्हें तलब नहीं किया गया था। अब आप लोग अपना तारुफ करवाइए मुझसे, फयाज ने कहा। मैं कराता हूँ। ये दोनों मेरे भतीजे हैं, शाहिद और नजमी, और ये दोनों मेरी बेटियां बीनश और सोफिया हैं। ये मेरी अहलियां हैं और मुझे आप जानते हैं हमारा खानदान इन्हीं अफराद पर मुश्तमिल है। वैसे दारुल हुकूमत में हमारे बहुत सारे अफराद मौजूद हैं। हम कुछ अर्सा ही बैरूनी मुल्क से आए हैं। मुझे मालूम है असल में 2 अफराद कत्ल हो गए हैं, जिनमें से एक का नाम गुलजार और दूसरे का नाम शामी है। कहा जाता है कि कुछ अरसे कबल इनकी मुलाकात आपसे किसी पिकनिक पॉइंट पर हुई थी। क्या? नजमी, शाहिद, बीनश और सोफिया हैरत से उछल पड़े। गुलजार और एहतशाम कत्ल हो गए हैं, लेकिन कैसे? वो सब बैक वक्त बोल रहे थे और फयाज एक एक की सूरत देख रहा था। फिर उसने मुस्कुराते हुए कहा, ये तरीकाकार बहुत पुराना है। असल में वहां से शुबा जाहिर किया गया है। कमर फिरोज को जानते हैं आप? फयाज ने नवाब साहब से सवाल किया। सिर्फ नाम की हद तक, कोई मुलाकात नहीं हुई। लेकिन ये बात मेरे लिए बाइस हैरत है कि कमर फिरोज की हवेली में कोई कत्ल हुआ है। और आपने दूसरी बात क्या कही थी ऑफिसर, कि शुबा हम पर जाहिर किया जा रहा है? हाँ, वहां से आप लोगों की निशानदेही की गई है। क्या बकवास है। यानी हम? आपका मतलब है ऑफिसर? यानी? जी हाँ, यानी। फयाज मायने हेद अंदाज में मुस्कुरा कर बोला, ये लगवियत है, बेखुदगी है। हमारी तो उनसे कोई मुलाकात भी नहीं हुई। नवाब साहब, माजरत के साथ आपसे ये अर्ज करना पड़ रहा है कि अभी फयाज ने इतना ही कहा था कि दरवाजे पर आहटें हुई। सबसे पहले अंदर दाखिल होने वाला शारिक था, जिसके कंधे पर न्योला सवार था। फिर उसके पीछे इमरान और सबसे आखिर में जोसेफ। फयाज ने पहले तो हैरत भरी निगाहों से शाहरुख को देखा था, लेकिन इमरान और जोसेफ को देखकर उसकी आंखें शिद्दत हैरत से फैल गईं और वह इंतहाई मुतहय्यराना अंदाज में उठ खड़ा हुआ। तुम? वो शदीद हैरानगी से बोला और इमरान के चेहरे पर खुशी के आसार फैल गए। अम्मा पतन भाई, तुम यहाँ कैसे आ गए? इमरान ने फयाज की तरफ छलांग लगाई और फयाज घबरा कर 2 कदम पीछे हट गया। प्यारे पतन भाई, मेरी जिंदगी, मेरी रूह। इमरान फिर उसकी जानिब लपका, लेकिन अचानक ही फयाज पर अफीसराना शान मुसल्लत हो गई। उसने अपना लकड़ी का डंडा सीधा करके इमरान के सीने पर रखते हुए कहा, होश में आओ, खड़े रहो। पतन भाई, क्या हो गया तुम्हें? हाय, तुम ऐसे तो ना थे। इमरान रो देने वाली आवाज में बोला, मैं कहता हूँ होश में आओ वरना अच्छा नहीं होगा। फयाज गुर्राया और इमरान सीधा हो गया। न जाने क्यों फयाज को इस वक्त कुछ चिढ़ सी हो गई थी। इमरान इसे मुंह फाड़ कर देखने लगा।
फिर शारिक और जोसेफ की तरफ देखने लगा और बोला, सूरज से तो पतन भाई ही लगते हैं, बन्ने दादा के पोते, मगर अंदाज कुछ अजीब है। प्यारे भाई, क्या तुम पतन भाई नहीं हो? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? फ्याज गुर्राए हुए लहजे में बोला, कबड्डी की टीम बना रहा हूँ, मगर पतन भाई तुम। शट अप, फ्याज गुर्राया। माफी चाहता हूँ, बस गलत फहमी होगी, इमरान संजीदा होकर बोला। फ्याज चंद लम्हे उसे घूरता रहा, फिर बोला, तुम्हारी यहाँ मौजूदगी की वजह मालूम कर सकता हूँ? कर सकते हो तो जरूर कर लो पतन भाई, मगर बताऊंगा नहीं, इमरान ने कहा। खैर, तुम बाहर जाओ, इस वक्त मैं तफ्तीश कर रहा हूँ। तुम्हारी तफ्तीश पर मुझे तशवीश है पतन भाई, मैं कहता हूँ बाहर निकल जाओ, वरना अच्छा नहीं होगा। ठीक है, इमरान ने कहा, और जोसेफ और शारिक को लिए बाहर निकल गया। फ्याज न जाने किस तरंग में था। ये झगड़ा मोल तो ले बैठा था, लेकिन अब उसकी सिटी गुम हो ही जाती थी। उधर नवाब आसिफ और बाकी लोग हैरान खड़े थे। फ्याज ने देखते हुए कहा, बात दरअसल सिर्फ इतनी सी है कि वहां से जरा शुबा जाहिर किया गया है। मैंने सोचा आप लोगों से मुलाकात कर लूं। अगर इस सिलसिले में कोई बात आप जानते हैं तो बराए करम मुझे जरूर बता दीजिए, मैं आपसे राब्ता रखूंगा। नवाब आसिफ वगैरह ने कोई जवाब नहीं दिया। फ्याज खुद ही बाहर निकल आया था। शायद ये तब्दीली इस तरह रूनुमा ना होती अगर इमरान इसे नजर ना आ जाता। वैसे बड़ी अजीब सी कैफियत हो रही थी इसकी। बाहर निकलकर उसकी निगाहें इमरान को तलाश करने लगी। इमरान की यहाँ मौजूदगी बेईमानी तो नहीं हो सकती। और फिर जब वो लान में पहुंचा तो उसने इमरान और जोसेफ को देखा। शारिक मौजूद नहीं था। फ्याज इसकी जानब बढ़ गया। इमरान ने फ्याज की जानब तवज्जो नहीं दी थी। वो जोसेफ से कह रहा था, लेकिन हमारे यहाँ आलू और बैंगन साथ साथ मिलाकर पकाए जाते हैं। बात असल में यह है कि हिफ्ज़ाने सेहत का कोई ख्याल नहीं रखा जाता। अब तुम जरा खुद गौर करो, ये कैसे कहा जा सकता है कि आलू और बैंगन के दरमियान मुफाहमत हो सकती है? इन दोनों में शदीद इख्तिलाफ है, लेकिन इन दोनों को यकजा कर दिया जाता है। और मैं यहाँ मौजूद हूँ, फ्याज ने कहा, और इमरान ने चौंक कर उसे देखा। फिर जोसेफ की तरफ रुख करके बोला, ये शख्स आलू है या बैंगन? पता नहीं बास, मुझे तो ये थाली का बैंगन नजर आता है, जोसेफ ने कहा। और फ्याज का पारा एक बार फिर चढ़ गया। उसने जोसेफ को घूरते हुए कहा, इमरान, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। इसके लिए तुम्हें जोसेफ से बॉक्सिंग का मुकाबला करना होगा, इमरान ने कहा। मैं जोसेफ को गोली मार सकता हूँ, फ्याज घुर्रा कर बोला। ठीक है, तुम्हारा शुक्रगुजार होऊंगा अगर तुमने इसको गोली मार दो। अरे मेरा दिवालिया निकाल दिया है इस शख्स ने। इतने अहराजात हैं कि इस पर कि मैं दिवालिया होकर रह गया हूँ। तुमने मेरी बात नहीं सुनी? मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ और तुमने भी मेरी बात नहीं सुनी। शर्त वही होगी, अगर इससे किसी किस्म का मुकाबला नहीं करना चाहते तो गोली मार दो। और फिर इमरान ने किसी तौर फ्याज की बात नहीं सुनी थी और फ्याज उसे धमकियां देता हुआ बाहर निकल आया था। वो जानता था कि इमरान खिसक गया है और अब उसे काबू में करना बहुत मुश्किल काम होगा। लेकिन बहरहाल खुद इसका अंदाजा भी यही था कि लड़की ने इसे जो बात बताई थी उसमें गलत फहमी शामिल हो सकती थी। ये लोग कातिल नहीं हो सकते। नया पैराग्राफ। आसमान पर बादल जमा होने लगे थे। हालांकि थोड़ी देर पहले आसमान पर चांद खिला हुआ था, तारे चमक रहे थे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता हवाओं का रुख तब्दील हुआ और बादलों के टुकड़े आसमान पर जमा होने लगे। शारिक ने खामोशी से अपनी जगह छोड़ी और न्योले को कांधे पर बिठाकर इमरान के कमरे की जानब चल पड़ा। इसे दस्तक देने की जरूरत नहीं पेश आई थी। इमरान जाग रहा था और शायद किसी प्रोग्राम के तहत इसका मुंतजिर था। शारिक खामोशी से कमरे में दाखिल हो गया। कागज का एक चकोर टुकड़ा इमरान के सामने रखा हुआ था और इमरान इस पर गौर कर रहा था। शारिक ने गहरी सांस लेकर कहा, कहो, कोई अंदाजा हो सका? ये मैंने अपने तौर पर तरतीब दिया है। इमरान ने कागज शारिक के सामने रख दिया और शारिक कागज पर झुक गया। बहुत देर तक वो उसे देखता रहा, फिर पुरमुसरत लहजे में बोला, अगर हम तजर्बा कर लें तो क्या हर्ज है? तजर्बा तो करना पड़ेगा। तो फिर आओ। अंदाजा लगा लिया? हाँ। सब सो रहे हैं? हाँ। और ये हिस्सा आप समझ गए ना? बिल्कुल समझ गया। शायद तुम यकीन ना करो कि मेरा जहन भी बार बार इसी समझ जाता है। हवेली के बारे में तफसीलात तो तकरीबन मालूम हो ही चुकी हैं। ये बहुत ज़्यादा तवील नहीं है और इसकी अपनी एक छोटी सी तारीख है, मैं जानता हूँ। आइए फिर चलें। हाँ चलो। फिर इमरान ने अपने कमरे की लाइट बुझाई, दरवाज़ा इस तरह बंद किया कि देखने वालों को ये एहसास हो
کہ کمرے کا مکین اندر کمرے میں سو رہا ہے، اور اس کے بعد وہ دونوں دبے پاؤں راہداری میں چل پڑے۔ نیولے کی سرخ اور چمکدار آنکھیں روشنیوں کے ننھے ننھے بلب معلوم ہو رہی تھیں، اور وہ بالکل خاموشی سے شارک کے کاندھے سے چپکا ہوا تھا۔ وہ راستہ طے کرتے رہے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ حویلی کے اس ٹوٹے ہوئے حصے میں پہنچ گئے جو بالکل الگ تھلگ تھا۔ شارک نے کہا، یہاں سے ہمیں مختلف راستے اختیار کر لینے چاہیے۔ میرا مطلب ہے کہ تم اس طرف سے گھوم کر جاؤ اور میں دوسری جانب سے دیکھتا ہوں۔ عمران نے پرخیال انداز میں گردن ہلا دی۔ پھر وہ حویلی کے اس حصے کی جانب چل پڑا جو کسی قدر بہتر حالت میں تھا اور خاصی بہتر کیفیت رکھتا تھا، جبکہ شارک اس بوسیدہ حصے کی جانب چل پڑا تھا جو بہت زیادہ بوسیدہ حالت میں تھا۔ عمران خاموشی سے آگے بڑھتا رہا۔ وہ ایک عجیب سی کیفیت محسوس کر رہا تھا۔ باہر سے حویلی کا یہ حصہ جتنا بوسیدہ نظر آتا تھا، اندر سے اس کی یہ کیفیت نہیں تھی۔ اچانک عمران کو اپنے پیچھے قدموں کی آہٹ محسوس ہوئی اور وہ چونک کر رک گیا۔ ایک لمحے کے لیے اس کے ذہن میں شبہ گزرا تھا، لیکن دوسرے لمحے اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ شارک انہی راستوں سے گھوم کر ادھر آیا ہے۔ وہ شارک کو آواز دینا ہی چاہتا تھا کہ اس نے مدھم تاریکیوں میں ایک کھیولا دیکھا، اور چونکہ اس وقت اس کی آنکھیں تاریکی میں دیکھنے کی عادی ہو گئی تھی، اس لیے اس کھیولے کو نیوت کو دیکھ کر اسے ایک دم احساس ہو گیا تھا کہ شارک نہیں ہے یہ۔ دوسرے ہی لمحے عمران پوری طرح محتاط ہو گیا تھا۔ یہ کون ہے؟ اس نے دل ہی دل میں سوچا، اور اس کے بعد ایک ستون سے چپک کر کھڑا ہو گیا۔ سایہ آگے بڑھ رہا تھا، اور یہ بھی اتفاق ہی تھا کہ اس کا راستہ یہی تھا جہاں عمران ستون سے چپکا ہوا کھڑا تھا، اور پھر وہ عمران کے بالکل سامنے سے گزرا، اور عمران کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ کوئی لڑکی تھی جو عمران کے سامنے سے گزری تھی، اور اس کا انداز بہت عجیب تھا۔ بالکل مشینی انداز میں چلتی ہوئی وہ آگے بڑھ رہی تھی۔ عمران بری طرح چونک پڑا۔ یہ اس کے لیے بڑی ناقابل یقین بات تھی، لیکن بہرحال جو کچھ بھی تھا سامنے ہی تھا۔ وہ آہستہ آہستہ دبے قدموں لڑکی کے پیچھے چل پڑا۔ عمران جب اس قدر محتاط ہو تو پھر اس کے مد مقابل کو مشکل ہی سے اس کے بارے میں علم ہو سکتا ہے۔ یہ بلی کی چال بھی عمران نے خاص طور سے سیکھی تھی۔ لڑکی کو شبہ بھی نہیں ہو سکا، اور اس کے بعد عمران نے جو کچھ دیکھا وہ اس کے لیے ناقابل یقین تھا۔ لڑکی تہ خانے میں اتر رہی تھی۔ بھلا عمران پیچھے کیوں رہتا؟ اور تہ خانے کے ماحول کو دیکھ کر وہ ششدر رہ گیا۔ مدھم روشنی میں اس نے ان صندوقوں کو دیکھا جن کے کناروں پر کچھ پراسرار افراد بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ عجیب و غریب شخصیتوں کے مالک تھے۔ عمران اس وقت حیرتوں کے جس ماحول سے گزر رہا تھا، کوئی دوسرا ہوتا تو اس ماحول کو دیکھ کر اس کے دل کی دھڑکن بند ہو جاتی، لیکن بہرحال یہ سب کچھ عمران کے لیے حیرت انگیز اور دلچسپ تھا۔ وہ ایک ایسی جگہ تلاش کرنے میں کامیاب ہو گیا جہاں سے یہاں کے ماحول پر پوری طرح نظر رکھی جا سکتی تھی۔ حیرت انگیز بات وہ مدھم روشنی اور یہاں موجود 4 افراد تھے جو اس دنیا کے لوگ معلوم نہیں ہوتے تھے، اور وہ لڑکی جو عمران کے سامنے سے گزر کر یہاں تک پہنچی تھی بینش تھی۔ عمران اس پراسرار لڑکی پر غور کرنے لگا، لیکن اسے یہ احساس ہو گیا تھا کہ یہ لڑکی کا انداز بالکل مشینی ہے، جیسے وہ کسی سحر میں گرفتار ہو۔ تب اس پراسرار تہخانے میں ایک آواز ابھری، ہاں، جو کچھ ہوا بہت ٹھیک ہوا، اور میں تم سے مطمئن ہوں، لیکن اب جاؤ اور بقیہ افراد کو ہلاک کر دو۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دشمن زیادہ عرصے تک اس دنیا میں سانس نہ لے سکیں۔ جن 2 کو روانہ کر دیا گیا ہے انہیں ہم نے اپنی نگاہوں میں رکھا ہے۔ ابھی تو ہمیں بہت سارے بدلے لینے ہیں، اور سنو، ہر طرف سے احتیاط رکھنے کی ضرورت ہے کیونکہ تم ہمارے لیے بہت قیمتی ہو۔ لیکن مجھے تعجب ہے کہ تم نے کسی اور کو اپنا ساتھی بنانے کی کوشش نہیں کی۔ اس کے لیے ہمیں کوئی اور دستیاب نہیں ہو سکا۔ مقدس روح، تلاش کرو، مل ہی جائے گا۔ تلاش کرو، ایک قبیلہ بننا چاہیے، ہمارا ایک پورا قبیلہ ہونا چاہیے۔ اور کتنی حیرت کی بات ہے کہ ابھی ہم صرف 6 ہیں۔ میں کوشش کروں گی مقدس روح کہ ہمارا کوئی کام ہو سکے۔ جاؤ، وہ زندہ ہیں، ہمارے دشمن ہمیں زندگی سے محروم کرنے والے زندہ ہیں۔ اوہو، دیکھو، یہاں کوئی اور آیا ہے۔ میں نے دیکھ لیا اس ستون کے عقب میں ہمارا نیا شکار۔ اسے ہمارا ساتھی بننا چاہیے۔ لڑکی، اسے ہمارا ساتھی بننا چاہیے، اس نے کہا، اور بینش کی نگاہیں چاروں طرف کسی کو تلاش کرنے لگیں۔
پھر اس کی نگاہیں اس ستون کی طرف آ کر رک گئی جس کے عقب میں عمران موجود تھا۔ تو عمران محسوس کر رہا تھا کہ اشارہ اسی کی جانب ہے، لیکن یہ سب کیا ہے؟ اس کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ سکا تھا۔ وہ ان پراسرار روحوں کو دیکھ رہا تھا جنہیں دیکھ کر دل پر لرزہ طاری ہو جاتا تھا۔ تب بینش کے قدم اس کی جانب اٹھ گئے اور وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی عمران کے قریب پہنچ گئی۔ عمران کے لیے اب چھپنا بیکار تھا، وہ لوگ اسے اچھی طرح دیکھ چکے تھے، حالانکہ اس سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، لیکن بہرحال عمران ہی تھا۔ وہ آگے نکل آیا اور اس نے جلدی سے کہا السلام علیکم، لیکن بینش نے کوئی جواب نہیں دیا، اس کی آنکھیں اسی پر جمی ہوئی تھی۔ پھر وہ آہستہ سے بولی اپنا لباس اتار دو، لا حول ولا قوت، کیا بکواس کر رہی ہو؟ اپنا اوپری لباس اتار دو، توبہ توبہ، میں نے کبھی اپنی ماں کے سامنے اپنا اوپری لباس نہیں اتارا۔ اپنا لباس اتار دو ورنہ، ارے واہ، اچھی خاصی شریف شادی ہو، ان بے وقوفوں کے کہنے پر کیا بکواس شروع کر دی۔ میں پھر کہہ رہی ہوں تمہیں ہمارا ساتھی بننا ہے، تو کیا کپڑے پہن کر میں تمہارا ساتھی نہیں بن سکتا؟ نہیں، تب پھر تم بکواس مت کرو، اور سنو، ہاں میرا دماغ خراب کرنے کی کوشش مت کرو ورنہ اچھا نہیں ہوگا، عمران چھینپے ہوئے لہجے میں کہہ رہا تھا، لیکن اسے بینش سے اس بات کی توقع نہیں تھی۔ اچانک ہی بینش نے ایک ہونہار بلی کی طرح اس پر چھلانگ لگائی اور عمران کو فوری طور پر محتاط ہو جانا پڑا۔ اگر وہ بینش کی زد میں آ جاتا تو یقینی طور پر وہ کم از کم اس کے چہرے پر ناخنوں کی کچھ نشانات ڈال دیتی۔ ارے باپ رے باپ، بچاؤ بچاؤ، عمران خوفزدہ انداز میں بولا، اور اس کے بعد ایک عجیب سا کھیل وہاں شروع ہو گیا۔ بینش اس پر لپک لپک کر حملے کر رہی تھی اور عمران زبردست پھرتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کبھی بیٹھ جاتا اور کبھی کسی ستون کی آڑ میں ہو جاتا، کبھی کوئی لمبی چھلانگ لگاتا۔ بینش اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تھی۔ پھر اچانک ہی عمران ان میں سے ایک صندوق کے پاس سے گزرا۔ اسے اس بات کی توقع نہیں تھی کہ صندوق پر بیٹھے ہوئے اس شخص نے اس کے دونوں پاؤں پکڑ لیے، اور اس وقت اگر عمران اپنی انتہائی مہارت سے کام نہ لیتا تو یقینی طور پر اس کے چہرے کا بھرتا ہی بن جاتا۔ وہ زمین پر گرا، لیکن دونوں ہاتھ زمین پر ٹکا کر اپنا چہرہ زمین پر ٹکرانے سے بچا لیا، لیکن اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے پیروں پر موجود گرفت کو چھڑانے کے لیے ایک زوردار پلٹی کھائی، اور اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں کہ اس کے دونوں پاؤں صندوق پر بیٹھے ہوئے انسانی وجود سے گزر گئے تھے اور کسی چیز سے نہیں ٹکرائے تھے۔ ایک لمحے کے لیے عمران کے بدن میں سرد لہریں دوڑ گئی تھیں، یہ محسوس کر کے کہ صندوق پر بیٹھا ہوا شخص کوئی ٹھوس وجود نہیں رکھتا۔ عمران کو ایک لمحے کے لیے خوف کا احساس ہوا تھا، ویسے بھی اس پراسرار ماحول کو دیکھ کر وہ ششدر رہ گیا تھا۔ اسے یقین نہیں تھا کہ اس کا واسطہ ایسی کسی صورتحال سے ہو سکتا ہے۔ وہ حیرت میں مبتلا تھا کہ بینش اس کے سر پر پہنچ گئی، اور چونکہ اس وقت عمران کی توجہ ان لوگوں پر تھی جو بظاہر زندہ وجود رکھتے تھے، لیکن جس طرح عمران کے پاؤں ان کے جسموں سے گزر گئے تھے، اس سے یہ احساس ہوتا تھا کہ وہ زندہ وجود نہیں ہے۔ بینش نے اچانک ہی عمران کو عقب سے پکڑ لیا اور دوسرے ہی لمحے عمران کا کالر نیچے تک کھسک گیا۔ بینش نے ایک جھٹکے سے اسے پھاڑنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکی۔ عمران نے پلٹ کر اس کے پیٹ میں ایک کھونسا رسید کر دیا۔ حالانکہ کسی عورت پر ہاتھ اٹھانا اس کے لیے ایک مشکل کام تھا، لیکن اس وقت صورتحال بالکل مختلف تھی۔ بینش کو چوٹ لگی تھی، وہ کرا کر پیچھے ہٹ گئی، لیکن پھر وہ دوبارہ کسی ہونہار بلی کی طرح عمران پر جھپٹی، اور اس بار عمران نے اس کی دونوں کلائیاں پکڑ کر پیچھے کی جانب موڑ دی۔ کیفیت بڑی عجیب و غریب تھی، لیکن عمران محسوس کر رہا تھا کہ بینش حیرت انگیز طور پر طاقتور ہے اور وہ بہت زیادہ قوت صرف کر رہی ہے۔ ایسی صورت میں اگر اس کے ساتھ کوئی رعایت کی جاتی تو خود اس کے اپنے لیے مصیبت بن جاتی۔ عمران نے اس کی کمر میں ایک زوردار لات رسید کی اور بینش الٹ کر دور جا گری۔ تبھی وہ پراسرار وجود عجیب سی بھیانک آواز میں چیخا، ساتھی ساتھی ساتھی، خطرہ ہے، آ جاؤ۔ پتہ نہیں اس نے کس کو آواز دی تھی، لیکن عمران اب محتاط تھا۔ وہ ان چاروں کو دیکھ رہا تھا اور اسے ایک عجیب سی کیفیت کا احساس ہو رہا تھا۔ زندگی میں بڑے بڑے عجیب واقعات کا سامنا کرنا پڑا تھا، لیکن اس طرح کچھ روحیں سامنے ہوں اور ان سے جنگ کرنی پڑے، اس کا تجربہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ وہ یہ دیکھ چکا تھا کہ ان روحوں سے ٹکرانا اس کے لیے ممکن نہیں ہے، کیونکہ ان کا کوئی ٹھوس وجود ہی نہیں تھا۔ پھر اچانک ہی عقب سے قدموں کی آواز سنائی دی اور عمران کے ذہن میں ایک لمحے کے لیے خوشی بیدار ہو گئی۔ شاید شارق آ گیا ہے، لیکن آنے والا شارق نہیں بلکہ شاہد تھا،
और उस वक्त उसके चेहरे पर एक अजीब सी वहशियाना चमक थी। इमरान को एकदम एक खौफनाक खतरे का एहसास हुआ। शाहिद मार्शल आर्ट्स का माहिर था और इमरान इससे जंग कर चुका था। चुनांचे अब इस कैफियत में शाहिद को संभालना निहायत मुश्किल काम था, लेकिन बहरहाल वो मुहतात हो गया। शाहिद से इसे जो उम्मीद की जा सकती थी उसने वही किया। उसने दोनों पांव जोड़े और फजा में उछलकर फ्लाइंग किक इमरान के सीने पर रसीद की, लेकिन ये मंजर भी देखने के काबिल था। इमरान ने थोड़ी सी जगह बदली और थोड़े ही लम्हे शाहिद की दोनों टांगे इसकी बगल में आ दबी। उसने शाहिद को टांगों से पकड़कर घुमाना चाहा, लेकिन शाहिद की मार्शल आर्ट्स की कुव्वतें कुछ और ज्यादा बढ़ गई थी, क्योंकि उसने फौरन ही जमीन पर हाथ टिकाए और पैरों में के बल इमरान को उछालने की कोशिश की। इस कोशिश में वो कामयाब हो गया, लेकिन ये अलग बात है कि इमरान उछलकर बेहवासी के आलम में जमीन पर गिरने की बजाय कदमों के बल जमीन पर आया था, और इसी वक्त बीनश ने ताक कर इस पर हमला कर दिया, और भला किसी रियायत की क्या गुंजाइश थी। चनाचे इमरान ने बीनश के बाल पकड़े और उसे एक जोरदार झटका देकर दूर फेंकने की कोशिश की। ये अलग बात है कि बीनश के बाल इसके हाथ में नहीं आए थे, बल्कि वो ऊपरी लिबास से महरूम हो गई थी। अलबत्ता फौरन ही ये एहसास हुआ था कि बीनश को अपनी इस महरूमी का कोई एहसास नहीं है, बल्कि वो बेलिबासी के आलम में भी इमरान से भिड़ गई और जोरदार तरीके से दूर तक झटके देने लगी। एक तरफ शाहिद और दूसरी तरफ बीनश दोनों इस पर हमले कर रहे थे, और इमरान ये सोच रहा था कि अब मजबूरी है कि इन लोगों को जख्मी किया जाए, वरना दूसरी सूरत खुद इमरान के लिए खतरनाक हो सकती थी। कोई रियायत अब हमाकत के सिवा कुछ नहीं थी। चुनांचे वो इसके लिए तैयार हो गया, लेकिन एक बार फिर उसका ये मंसूबा नाकामी की शक्ल इख्तियार करने लगा, क्योंकि अचानक ही वो खौफनाक शख्सियतें जिन्हें देखकर ही दहशत होती थी इस पर टूट पड़ी। अब अलाई सूरत हाल से निपटने की क्या गुंजाइश रह गई थी। वो पुरस्कार रोहें इमरान के इर्द गिर्द लपक रही थी और इमरान के जिस्म पर कई जरबे लग चुकी थी। ये खौफनाक सूरत हाल इमरान को एक संगीन खतरे का एहसास दिला रही थी। भयानक लोग भयानक आवाजों में आहिस्ता आहिस्ता कुछ कह रहे थे और साथ ही साथ इमरान पर हमले भी कर रहे थे। उनके अंदाज में अजीब सी वहशत तेजी थी। दूसरा बीनश और शाहिद भी अपनी कोशिश में मसरूफ थे। इमरान ने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर यही फैसला किया कि इस तहखाने से निकल भागे। इस शैतानी तहखाने में इसकी जिंदगी को अजीब खतरा लाक हो गया था, लेकिन कुछ और ही हुआ। अचानक ही एक बार फिर कदमों की आहटें तहखाने के दरवाजे पर नमूदार हुई और दूसरे ही लम्हे शारक अंदर दाखिल हो गया। शारक के कांधे पर सवार न्योले ने खौफनाक चीख मारी। इस भयानक तहखाने में ये चीख इतनी दिलदोज थी कि इंसानी वजूद साकित रह जाए, दिल धड़क ना भूल जाए, और ऐसा ही हुआ था। खुद इमरान भी चौंक कर साकित हो गया और साथ ही साथ वो तमाम अफराद भी। न्योले की सुर्ख आंखें जैसे आग बरसा रही थी और खौफनाक वजूद दहशत से कांपने लगे थे। फिर अचानक ही वो चीखते हुए तहखाने के दरवाजे की जानिब भागे। उनके पीछे ही पीछे बीनश और शाहिद भी भागे थे, लेकिन इमरान या शारक ने इन्हें रोकने की कोशिश नहीं की। वो एक लम्हे के लिए अंदर अंदर तहखाने से बाहर निकल गए थे और अब तहखाने में सिर्फ शारिक और इमरान मौजूद थे, जो इसे एक दूसरे की सूरतें देख रहे थे। इमरान ने अचानक ही संभल कर दरवाजे की जानिब भागना चाहा तो शारिक ने कहा, नहीं रुको। इमरान रुक गया। शारिक भी बोला, बाहर तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। इमरान ने आंखें बंद करके शारिक गर्दन झटकी और फिर आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखने लगा। शारिक के होंठों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट फैलती जा रही थी। हम इसे हॉरर ऑफ चीचू की मलिया कह सकते हैं, इमरान ने होंठ बेच कर कहा और शारिक हंस पड़ा। नहीं, बल्कि हम इसे बहुत बड़ी कामयाबी कह सकते हैं। अच्छा, इमरान ने खुश होने वाले अंदाज में दांत निकाल दिए। देखो, यही वो जगह है जो शोलान और उसके साथियों को कैद किया गया था और हम यहीं तक आना चाहते थे, तो बाकी जिंदगी भी यहीं गुजारने का इरादा है। मेरा ख्याल है ये तहखाना बहुत उम्दा है, ठंडा और पुरसकून। और ये संदूक, आहा क्या संदूक है, इमरान ने कहा। आओ, शारिक बोला और इन संदूकों के करीब पहुंच गया। फिर वो खासी देर तक इनका जायजा लेता रहा और उसके चेहरे पर अजीब से तासरात फैलते जा रहे थे। अहमक, जलील, कमीना। क्या क्या, इमरान गर्रा कर बोला। दावर की बात कर रहा हूँ। मार दिया बेचारों को, मार दिया आखिर। ये कोई रूहानी गुफ्तगू है जो मेरी समझ में नहीं आ रही। बैठ जाओ इमरान, बैठ जाओ। एक दर्दनाक इंकशाफ हुआ है।
مگر میری ناک میں بالکل درد نہیں ہے، اس لیے میں یہاں سے باہر جا رہا ہوں، پلیز بیٹھو۔ شارق نے نرم لہجے میں کہا۔ کمال کرتے ہیں آپ، یعنی وہ سارے کے سارے نکل گئے ہیں اور آپ کہتے ہیں بیٹھو؟ شارق نے نگاہیں اٹھا کر عمران کو دیکھا۔ بینش اور شاہد تمہیں اپنی جگہ مل جائیں گے اور شاید ان حالات سے بے خبر بھی ہوں گے۔ وہ کبھی اس بات کو تسلیم نہیں کریں گے کہ انہوں نے ایسا کوئی عمل کیا تھا، اور وہ… شارق پرخیال انداز میں خاموش ہو گیا۔ عمران اس کی صورت دیکھتا رہا۔ تب شارق نے کہا، میں نے تمہیں جو کہانی سنائی تھی وہ انہی کے متعلق تھی۔ شولان، تم نے ان میں سے ایک عمر رسیدہ شخص کو دیکھا؟ یہ شولان اور باقی لوگ اس کے خاندان کے افراد تھے۔ داور نے برا کیا۔ یقینی طور پر اس نے ان صندوقوں میں بند کر کے انہیں تہہ خانے میں قید کر دیا۔ وجہ؟ عمران نے پوچھا۔ بس وہی خزانے کا معاملہ۔ پتہ نہیں اس کے بعد وہ کمبخت ان لوگوں کی زندگی لینے کے در پہ کیوں ہو گیا۔ ویسے عمران، ایک بات بتاؤں تمہیں؟ چلیے وہ بھی بتا دیجیے، عمران نے کہا۔ محکمہ سراغ رسانی کے کیپٹن فیاض کو میں پہچانتا ہوں۔ کیا مطلب؟ اس نے جو کہانی سنائی وہ بے مقصد نہیں معلوم ہوتی، شارق نے پرخیال انداز میں کہا، اور عمران چونک پڑا۔ اوہو، آپ کا مطلب ہے کہ… ہاں، اندازہ ہے میرا۔ اب دیکھو، یہاں کے حالات سے جس تفصیل کا علم ہو رہا ہے اس پر ذرا غور کر لو۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمہیں خاصی حد تک صورتحال کا اندازہ ہو جائے گا۔ عمران پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا۔ رفتہ رفتہ بہت سارے نکتے اس کے ذہن میں واضح ہوتے جا رہے تھے اور تمام صورتحال اس کی سمجھ میں آ رہی تھی۔ تب وہ پرخیال انداز میں بولا، اس کا مطلب ہے کہ قمر فیروز، ٹھیک سمجھے؟ شارق نے گردن ہلاتے ہوئے کہا، اور عمران گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ پھر بولا، مگر نیولے کی چیخ سن کر وہ خوفزدہ کیوں ہو گئے تھے؟ شارق کے چہرے پر عجیب سے تاثرات پھیل گئے۔ اس نے پراسرار انداز میں کہا، عمران، تم بے حد ذہین نوجوان ہو، زندگی میں بہت سارے مسائل دیکھ چکے ہو، لیکن روحانیت کی دنیا ان تمام چیزوں سے بہت مختلف ہے۔ روحانیت کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے اور انسانی عقل کبھی کبھی روحانیت کی باتوں کو تسلیم نہیں کر پاتی، لیکن وہ حقیقت ہوتی ہے۔ اگر تم میرے بارے میں سوچو تو شاید تمہیں اس کا اندازہ ہو جائے کہ میری دلچسپی واضح طور پر کسی ایسی چیز سے نہیں ہے جسے خصوصی اہمیت دی جا سکے۔ بس ایک مقصد ہے زندگی کا کہ واقعات اور پراسرار علوم کے بارے میں جس قدر زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کر سکتا ہوں کر لوں، اور یہ بھی ایک ایسی ہی کوشش ہے۔ نیولے کی چیخ سے ان لوگوں کو خوفزدہ ہو جانا ایک الگ کہانی ہے۔ یہ نیولا بڑی اہمیت کا حامل ہے اور دنیا میں ایک ایسی نسل پائی جاتی ہے جو اس نیولے کو دیوتاؤں کا درجہ دیتی ہے، اس کی زبان سمجھتی ہے، اس کی پوجا کرتی ہے، اس سے خوفزدہ ہوتی ہے، اور یہ نسل کسی ایک خطے میں موجود نہیں ہے۔ اس نیولے کے ماننے والے دنیا کے مختلف ملکوں میں بکھرے ہوئے ہیں۔ اگر میں تمہیں یہ بتاؤں کہ بعض ایسے لوگ جو مہذب دنیا کے مہذب شہری ہیں، اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں، وہ بھی نیولے کو دیوتاؤں کا مقدس درجہ دیتے ہیں، تو تم شاید میری باتوں پر یقین نہ کرو، لیکن ایسا ہی ہے۔ عمران سر کھجانے لگا اور پھر اس نے کہا، لیکن میں اس عجیب تجربے کی بات کر رہا ہوں۔ کون سا تجربہ؟ شولان اور وہ لوگ ٹھوس بدن کے مالک نہیں ہیں۔ ہاں، اس میں داور کی کمینگی کا دخل ہے۔ کیا مطلب؟ اس نے انہیں بلاہد مار ڈالا۔ او، آپ کا مطلب ہے کہ وہ روحیں تھیں؟ ہاں، تم اب بھی اس پر یقین مشکل سے ہی کرو گے، شارق نے کہا، اور عمران پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا تھا۔ یقین تو کرنا ہی پڑا کیونکہ وہ خود بھی ایک تجربے سے دوچار ہو چکا تھا۔ کچھ لمحے تو وہ سوچتا رہا، پھر اس نے کہا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بینش اور شاہد، ہاں، یہ دو کردار بڑی اہمیت کے حامل ہیں، انہیں دیکھنا پڑے گا۔ عمران پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا۔ صورتحال کی سنگینی کا اسے شدت سے احساس تھا اور وہ یہ سوچ رہا تھا کہ واقعات بے شک دلچسپ ہیں لیکن بڑی پراسرار نوعیت کے حامل۔ پھر وہ وہاں سے واپس چل پڑے۔ شارق اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تھا اور عمران اچھی طرح جانتا تھا کہ اسے باقی کسی چیز سے دلچسپی نہیں، بلکہ وہ صرف اپنی تجسس کی بنیاد پر ان معاملات کو کھرید رہا ہے۔ پھر شارق اس سے رخصت لے کر چلا گیا۔ بینش اور شاہد کو اس وقت دیکھنا غیر مناسب تھا۔ یہ اندازہ بھی نہیں لگایا جا سکتا تھا کہ شولان اور اس کے ساتھیوں نے اب کون سی جگہ اپنائی، لیکن عمران خود ایک سنسنی محسوس کر رہا تھا۔ اس وقت اس حویلی میں پراسرار سرگرمی میں شامل ہونا کسی طور مناسب نہیں تھا۔
دن کی روشنی میں ہی صورتحال کا جائزہ لیا جا سکتا تھا، لیکن کیپٹن فیاض لاکھ سنسنی کا شکار ہونے کے باوجود عمران کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی کہ کیپٹن فیاض کے فرشتوں کو بھی اندازہ نہیں ہوا کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ اگر اسے یہ علم ہو جائے کہ یہ روحوں کا کیس ہے تو اس کا تو دم ہی نکل جائے۔